نمبر تین، پیش کا قاعدہ۔ پیش ہمیشہ حرف کے اوپر ہوتا ہے۔ پیش کو عربی میں ضمہ کہتے ہیں۔ جس حرف پر پیش آئے اسے مضموم کہتے ہیں۔ پیش کی حرکت کو جلدی سے معروف پڑھیں اور مجہول آواز سے بچیں، تھوڑا بھی نہ کھینچیں۔ پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے اور ہونٹ گول ہوتے ہیں، جیسے او بو تو۔ حمزہ پیش او۔ پیش بو۔ پیش تو۔ پیش سو۔ جیم پیش جو۔ پیش حو۔ خوا پیش خو۔ دال پیش دو۔ رال پیش ذو۔ را پیش رو۔ ذا پیش ذو۔ سین پیش سو۔ شین پیش سو۔ صاد پیش سو۔ ضاد پیش ضو۔ طا پیش تو۔ ضا پیش ضو۔ عین پیش عو۔ قین پیش غو۔ ف پیش فو۔ قاف پیش قو۔ کاف پیش کو۔ لام پیش لو۔ میم پیش مو۔ نون پیش نو۔ واو پیش وو۔ ها پیش هو۔ یا پیش یو۔ حمزہ پیش او۔ با پیش بو۔ او بو۔ دال پیش دو۔ با پیش بو۔ دو بو۔ جیم پیش جو۔ میم پیش مو۔ جمو۔ تا پیش تو۔ لام پیش لو۔ سلو۔ تین پیش سو۔ دال پیش دو۔ سدو۔ آ پیش ہو۔ واو زبر و ہوا۔ قاف پیش قو۔ دال زیر دی۔ قدی۔ شین زیر شی۔ را پیش رو۔ شیرو۔ نون پیش نو۔ صاد زیر سی۔ نصی۔ او پیش وو۔
دال زیر دی وہ دی پیش بو را زیر ری بوری رال زبر ذا را پیش رو ذرو را پیش رو سین پیش سو رسو امزا زبر ا تا پیش تو اتو عین پیش عو میم پیش مو عمو اف پیش کو تا پیش تو کتو با پیش بو کتوبو فاد پیش سو حا پیش حو صحو فا پیش فو صحوفو را پیش رو سین پیش سو رسو لام پیش لو رسولو تا پیش سو لام پیش لو ثلو فا پیش سو ثلث فا پیش فو عین پیش عو فعو لام پیش لو فعولو فا زیر فی حمزہ زبر ا فی ا تا پیش تو فی ا تو زا پیش زو با پیش بو زبو را زیر ری زبوری نون زبرنا با زبر با نبا حمزا پیش او نبا او تین پیش سو دال پیش دو سدو سین پیش سو سدو سو قاف پیش قو دال زیر دی قدی را زبر را قدی را حمزه زبر ا شین زیر شی اشی را پیش رو اشی رو اف زبرك را بيشر كرو ميم زبرما كروما فا زبرفا ها بيشه فهو واو زبروا فهو قاف بيشق تا زيرتي قتي لام زبرل قتيل جيم بيش جو عين زيرعي جوعي لام زبرل جوعيل نون بيشنو صاد زير صي نصي را زبر نصير ها زبرها لام زبرلا هلا كاف زبرك هلك نون بيشنو كاف زيركي نكي سين زبرسا نكيسا با زبربا خا زيرخي
بخي لام زبرلا بخيلا أو زبروا لام زيرلي ولي يا زبريا وليا يا زبريا رازيري يري ثابشت يريت أو بيشبو جيم زيرجي وجي دال زبردة وجيدة قاز برا ضاد زيرضي رضي يا زبريا رضية أو زبروا قاف بيشقو وقو ضاد زيرضي وقضي يا زبريا وقضي همزة زبرأ تا زبرت أتى غال زبرذ أتذ را بيشر أتذر فا زبرف عين زبرع فع جيم زبرج فعج با بيشب فعجب جيم بيشج ميم بيشم جم عين زبرع جمع تازيرتي جمعتي أزبرح سين زبرس حس نون زبرنا حسنة تا بيشت حسنة أزير بي يا زبريا بي دال زيردي بيدي كاف زبرك بيديك كاف زبرك لام زيرلي كلي ميم زبرما كلمة تا بيشت كلمة سبق نمبر 6 جزم جزم ایک علامت ہے جو حرف کے اوپر آتی ہے اس کو سکون بھی کہتے ہیں جزم والے حرف کو ساکن یا مجزوم کہتے ہیں جزم والے حرف کو پیچھے والے حرف کے ساتھ ملا کر پڑھا جاتا ہے جن کی آواز جزم والے حرف پر آ کر رک جاتی ہے جس طرح ٹیبل یا کسی سخت چیز پر ہاتھ مارنے سے آواز نکلتی ہے اور رک جاتی ہے کیر کے اوپر جزم کی علامت کیر کے نیچے زیر کی حرکت کیر کے اوپر پیش کی حرکت کیر کے اوپر جزم کی علامت کیر کے اوپر جزم کی علامت کیر کے اوپر جزم کی علامت کیر کے نیچے زیر کی حرکت کیر کے اوپر پیش کی حرکت کیر کے اوپر زبر کی حرکت کیر کے اوپر جسم کی علامت کیر کے اوپر پیش کی حرکت
قاف لام پیش قل با لام زبر بل آلام زبرهل أفرا زبركر آمين بيشهم قاتا زبرخت باتا زير بيت غين را بيش غر با لام زير بل كاف نون زير كن حازا زير حز حمزة خا بيش أخ حالام زير حل كاف لام زبركل صاد را زبرصر حاميم زبرحم دال بيشدو حمدو قاف زبرقا دال ميم زبردم قدم باع عين زبربع دال بيشدو بعدو تين را زبر سر دال زبر د سر د نون عين زبر نع با بيش بو نع بو دا ها زير اه دال زير دي اه دي تين ميم زبر سم عين زيرعي سمعي ميم لام بيش مل كاف بيشكو ملكو عين لام زير عل ميم زير مي علمي لام زير لي ميم نون زبر من لمن فا زبر فا ها ميم بيش هم فهم نون حا زبر نح نون بيش نو نحن حمزة را زبر أر ضاد زيرضي أرضي يا زبر يا لام دال زير لد يلد را زا زير رز قاف بيشق رزق را زبر با زير بي ربي حتى زبرحت ربيحت لام زبر لا هاميم بيشهم لهم كاف زبرك راميم زبرم كرم
را پیش رو فا زیر فی رفی عین تا زبرعت رفیعت نون پیش نو شین زیر شی نشی را تا زبرت نشیرت او زبر و حمزة لام زبر ال قاف تا زبر قد و ال قد يا سين پیش يس رافا زير رف يس رف يا كاف زبر يك ذال زير دي يك ذي قاف تا زبر قت لام زير لي قت لي همزة زبر أ لام ميم زبر لم ألم واو زبر و كاف نون بيش كن وكن يا عين زبر يع لام زبر لا يعلى ميم بيشم يعلم ميم شين بيش مص تا زبرت مست همزة ها زبر أه لام زير لي أهلي همزة صاد زير إص بارا زير بر إصبر سبق نمبر 7 حروف مدہ مد کے معنی ہیں کھینچنا لمبا کرنا یا دراز کرنا تجوید کی اصطلاح میں حرف کی آواز لمبی کرنے کو مد کہتے ہیں حروف مدہ 3 ہیں الف واو یا ان حروف کو مدہ اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے ادا کرتے وقت آواز کو کھینچ کر پڑھتے ہیں اور ان کی آواز کو کھینچنے کی مقدار 2 حرکت یعنی 1 الف کے برابر ہوتی ہے نمبر 1 الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا جیسے با تا تا وغیرہ نمبر 2 واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا جیسے بو تو سو وغیرہ نمبر 3 یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا جیسے دی تی تی وغیرہ ان تینوں کو مد اصلی کہتے ہیں حمزہ الف زبر آ با الف زبر با با الف زبر تا الف زبر ثا جيم الف زبر جا حا الف زبر حا خا الف زبر خا دال الف زبر دا ذال الف زبر ذا را الف زبر را ذا الف زبر ذا سين الف زبر سا شين الف زبر شا قاد الف زبر صا ضا
صاد ألف زبر ضاء. طاء ألف زبر طاء. ضاء ألف زبر ضاء. عين ألف زبر عاء. غين ألف زبر غاء. فاء ألف زبر فاء. قاف ألف زبر قاء. كاف ألف زبر كاء. لام ألف زبر لاء. ميم ألف زبر ماء. نون ألف زبر ناء. واو ألف زبر واء. هاء ألف زبر هاء. يا ألف زبر يا. ناري. يخاف. فاق. أنامل. عذاب. خاف. أواخر. حساب. أواعب. جناح. ناسي. فواسي. تعال. فواكه. خادع.